السلام علیکم، عوام تیتر ویلاگ میں خوش آمدید۔ آج بھائیوں میں آپ کو ایک تیتر دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ ہمارے چھوٹے بھائی ملک عثمان صاحب کا تیتر ہے، اس کا نام ہم نے ڈیزل رکھا ہوا، ڈیزل۔ ماشاءاللہ یہ 480 سے 90 گرام کے درمیان رہتا ہے، دو فائٹ بھی جیت چکا ہے یہ، ماشاءاللہ اچھا تیتر ہے۔